السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب کا استقبال ہے ہمارے یوٹیوب چینل آن لائن عربی سیکھے میں. آج پھر انشاءاللہ میں آپ کو ایک مذکرہ بنا کر دکھاؤں گا. کچھ جملے جو ہمارے ذہن میں آتے ہیں ان کو عربی میں ہم کیسے بنائیں گے وہ سکھاؤں گا. اس کو ہم مذکرہ بولتے ہیں. اس سے آپ کا فائدہ یہ ہوگا کہ اگر آپ ہماری یہ مذکرہ کی تمام تر ویڈیوز اگر دیکھیں گے تو انشاءاللہ آپ عربی مضمون نگاری سیکھ جائیں گے. آپ کے ذہن میں جو بھی بات آ رہی ہے جیسے آپ اردو میں کہتے ہیں ایسے ہی آپ ان کو عربی میں کہنا بھی انشاءاللہ سیکھ جائیں گے. مثال کے طور پر میرے ذہن میں بات آ رہی ہے کہ میرے پاس ایک قلم ہے, ٹھیک ہے؟ تو میرے پاس ایک قلم ہے, مجھے اس کی عربی بنانی ہے. آپ روزانہ مذکرہ لکھا کرے اور ہمیں چیک کرا دیا کرے واٹس ایپ پہ. مذکرہ لکھنے کا طریقہ میں ان میں بتاتا ہوں. سب سے پہلے آپ بسم اللہ لکھے, پھر تاریخ لکھا کریں, روزانہ بنایا کریں. تو مجھے کہنا ہے میرے پاس ایک قلم ہے. تو میرے پاس عندی ایک قلم ہے, قلمن میرے پاس ایک قلم ہے. مجھے کہنا ہے کہ جس کی قیمت 100 روپیے ہے, یعنی جس قلم کی قیمت 100 روپیے ہے. قیمت کے لیے سمن, سمن کا ورڈ یوز ہوتا ہے. جس کی قیمت, اب ہم ایک جو ہے ضمیر لے کے آئیں گے, پروناؤن لے کے آئیں گے, تو سمن ہو نون پر پیش آئے گا. سمن ہو یعنی جس کی قیمت, یہ ہو جو ہے یہ پریزنٹ کر رہا ہے کس کو, قلم کو, ٹھیک ہے. جس کی قیمت کتنی ہے, 100 روپیے. 100 کے لیے مئت روبیتن, ٹھیک ہے. دیکھیے مئتن کے بعد جو بھی آئے گا اسم یا جو بھی یہاں پر پیسے یا کچھ بھی چیز آئے گی, ٹھیک ہے, تمیز, تو وہ کیا آئے گی, اس پر زیر آئے گا ہمیشہ میاں کے بعد, ٹھیک ہے. تو مئت روبیتن جس کی قیمت 100 روپیے ہے. اس کے بعد مجھے کہنا ہے کہ یہ قلم مجھے میرے بڑے بھائی نے ہدیہ کیا تھا. تھوڑا آپ کو جملہ لمبا لگ رہا ہوگا لیکن دیکھیے ہم کیسے اس کو آسانی کے ساتھ بنا سکتے ہیں. سب سے پہلے فعل لے کے آئیں گے. فعل کیا ہے, ہدیہ کیا تھا. ہدیہ کرنے کے لیے اہدا یہودی, اہدا ہدیہ کیا تھا کس کو, مجھے. تو جب بھی اہدا کے ساتھ آپ کو لگانا ہو کہ کس کو ہدیہ کیا تھا تو اس پر الا لے کے آتے ہیں. تو اہدا الیہ, ٹھیک ہے, اہدا الیہ مجھے ہدیہ کیا تھا. کس نے, میرے بڑے بھائی نے. یا تو آپ پہلے فائل لے کے جائیے ایک دم یہاں پر, یا آپ مفعول بھی لے کے آ سکتے ہیں, تو آپ کی مرضی ہے. ہم نارمل جو طریقہ ہوتا ہے فعل فائل مفعول کا, تو یہ فعل ہو گیا, پھر ہم فائل لے کے آتے ہیں, ٹھیک ہے. میرے بڑے بھائی نے, میرے بھائی, اخی میرے بھائی, کون بھائی, بڑے. اب اخی کی ہم صفت لے کے آئیں گے کیونکہ کبیرو میرے بڑے بھائی, یہ ہو گیا ہمارا اخیل کبیرو, میرے بڑے بھائی نے ہدیہ کیا تھا یہ قلم. ہذا القلم, اس پر زبر آ جائے گا, ہذا القلم میرے بڑے بھائی نے, دیکھیے اہدا ہدیہ کیا تھا, الیہ مجھے, اخیل کبیرو میرے بڑے بھائی نے, ہذا القلم یہ قلم میرے بھائی نے, بڑے بھائی نے یہ قلم مجھے ہدیہ کیا تھا. کب, 3 مہینے پہلے. مجھے کہنا ہے 3 مہینے پہلے, تو پہلے کے لیے قبل, ٹھیک ہے, قبل 3 اشہر, 3 اشہر, ٹھیک ہے. اشہر یہ جمع ہے, 2 جمع آتی ہیں شہر ان کی, شہور بھی آتی ہے, ٹھیک ہے, آپ شہور بھی یوز کر سکتے ہیں, قبل 3 شہور یا پھر قبل 3 اشہر. ہم یہاں پر اشہر ہی یوز کر لیتے ہیں, قرآن کے اندر بھی اشہر ہی یوز ہوا ہے, تو اشہر زیادہ فصیح جمع مانی جاتی ہے. شہور بھی یوز ہوتی ہے, وہ اپنا الگ الگ اسٹینڈرڈ ہوتا ہے فصیحوں میں کا, ٹھیک ہے. قبل 3 اشہر 3 مہینے پہلے, اس طرح آپ بنا سکتے ہیں کوئی بھی مذکرہ اور کوئی بھی جملہ.